अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप सब खैर खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आज मेरी वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जो हमारे भाइयों ने, जो ड्राइवर भाइयों ने यहाँ पर आए हैं बिलस्मर में काम करने के लिए, जो उन्होंने गलतियाँ की हैं वो आपने नहीं करनी। किन गलतियों की वजह से वो आज से 10 दिन 20 दिन हो गए हैं जब से सर्दी शुरू हुई है, वो बिल्कुल फारिग बैठे हुए हैं, उनके पास काम नहीं है और तनख्वाह मिलने के भी चांस, उन्होंने जो अपने कफ़ील के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया था कंपनी के साथ, वो बहुत गलत किया था। अगर आप सऊदी अरब आना चाहते हैं या सऊदी अरब में हैं और पानी के काम में आना चाहते हैं, तो आज मैं आपको चंद बातें ऐसी बताऊंगा कि आपने ये गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी, जो लॉन्ग टाइम आपको बिल्कुल ख़राब करने वाली हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं आपको जुनैद भाई का तारुफ करवा चुका हूँ और देख रहे हो कि कोई भी जगह इन्होंने छोड़ी नहीं है जहाँ से गाड़ी इन्होंने एक्सीडेंट नहीं की हो। किसी गेट से, किसी दीवार से, हर जगह में इन्होंने गाड़ी का एक्सीडेंट किया हुआ है। अच्छा, पहले नंबर पर मैं आपको बताता हूँ, ये आप देख रहे हैं दो गाड़ियाँ मेरे सामने खड़ी हैं, दो अभी थोड़ी देर पहले निकल के गई हैं, तीन इधर खड़ी हैं और इन तीन में से ये तीनों सुबह से खड़े हैं, ये दो भी सुबह से खड़े हैं और तालिये के अंदर जो हैं दो तीन गाड़ियाँ हैं वो भी थोड़ी देर पहले निकले हैं यहाँ से। अच्छा, अभी मैं वजह बताऊं कि ये लोग क्यों खड़े हैं। यहाँ पर अभी सीज़न नहीं है, सीज़न होता है हमारा रमज़ान से तकरीबन हज तक, इसकी वजह से इनके पास काम नहीं है। दूसरी बात, इन्होंने अपने कफ़ील के साथ कॉन्ट्रैक्ट जो है ना बहुत गलत किए हुए हैं। ये तकरीबन 3 गाड़ियाँ और ये 2 गाड़ियाँ और तालिये के अंदर वाटर स्टेशन के अंदर 2-3 गाड़ियाँ हैं। ये एक ही बंदे की 3 से 4 गाड़ियाँ हैं, 13 से 14 गाड़ियाँ हैं। अभी 4-5 लोग इनके छुट्टी भी चले गए हैं। अच्छा, इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया, क्या किया है ये मैं आपको बताता हूँ कि इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट ऐसा किया है कि इन्होंने 25 दिन कफ़ील के साथ काम करना है, कफ़ील को पैसे देने, जितने भी ट्रिप लगाने हैं, जो भी पैसा कमाना है वो 25 दिन कफ़ील को देना है। 25 दिन के बाद 5 दिन जो होंगे वो इनके होंगे, 5 दिन इनके होंगे। ये एक ही कफ़ील की 13 से 14 गाड़ियाँ हैं और इतना गलत कॉन्ट्रैक्ट है, इतना गलत इत्तेफाक है कि आप सोच नहीं सकते हो। आज से 5-7 साल पहले कुछ गुजारा होता था इस कॉन्ट्रैक्ट पर, ऐसे जो इत्तेफाक है, ऐसे जो माहिदा है, इस पर कुछ गुजारा हो जाता था। उसकी वजह ये थी कि जहाँ पर भी हम लोग जाते थे पानी डालने के लिए, वहाँ से हमको पानी के रेट के अलावा भी हमको 5, 10, 20 मिल जाते थे। एक तो वो बात अभी ख़त्म हो गई है। अच्छा, दूसरी बात कि उस टाइम डीज़ल सस्ता था, पानी हम लोग भरते थे 16 रियाल की, अभी हम भरते हैं 41 रियाल की और बेचने का रेट वही है। बेचने का रेट जो है वो है 100 रियाल। बेचने का रेट जो है वो ज़्यादा नहीं हुआ है, जिसकी वजह से हम लोग बहुत नुकसान में जा रहे हैं, हम लोग बहुत नुकसान में जा रहे हैं। पहले हम 100 रियाल की बेचते थे, 16 रियाल की भरते थे, 10 रियाल का डीज़ल आ जाता था। अभी वो बात भी नहीं है, अभी हम तकरीबन 60 से 70 रियाल ख़र्चा हो जाता है, 60 से 70 रियाल ख़र्चा हो जाता है और 30-40 जो बचते हैं वो भी कभी उधार हो जाता है या और भी बहुत सारे कुछ मसले मसाइल होते हैं। अच्छा, इन लोगों ने बड़ी जो गलती की है, ये आप मौसम के लिहाज से भी आप देख रहे हो कि बिलस्मर कैसा है। कई वीडियोस में मैं आपको बता चुका हूँ कि सऊदी अरब का सबसे ठंडा जो इलाका है ये है बिलस्मर और सबसे ऊंचा भी है। ये तकरीबन सतह समुंदर से 11,000 मीटर ऊंचा है ये। अच्छा, देखें, हवा अभी धुंध भी आ जाएगी आधे घंटे में, यहाँ पर हमको लोगों को कुछ भी नज़र नहीं आने वाला। जैसे ही ये कुछ आपको बादल नज़र आ रहे हैं और कुछ ये धुंध है। यहाँ पर बिलस्मर में धुंध आने का यही सिस्टम है कि जब ऐसे बादल आना शुरू होंगे तो 15 से 20 मिनट, आधे घंटे तक यहाँ पर धुंध आ जाएगी, पूरे एरिया में धुंध आ जाएगी। अच्छा,
یہ لوگ ابھی ایک گاڑی آ رہی ہے تو میں اس کا بھی بتاتا ہوں آپ کو. یہ گاڑی جو جا رہی ہے اس کی جو ٹینکی ہے پانی کی وہ سفید ہے، اور ہم لوگوں کی جو گاڑیاں ہیں وہ بلو ہے. یہ جو سفید کلر کی گاڑیاں ہیں یہ فری پانی ڈالتے ہیں، یہ گورنمنٹ کی طرف سے فری پانی ڈالتے ہیں. اور ہم لوگ جو یہ بلو کلر کی گاڑیاں ہیں یہ ہم لوگ پیسے لے کے یا ہم لوگ بیچتے ہیں پانی. اور وہ جو فری ڈالتے ہیں وہ گورنمنٹ نے ایسا سسٹم کیا ہوا ہے کہ ہر مہینے میں ایک گاڑی گورنمنٹ کی طرف سے ان کو فری ملے گی. اچھا، اس کی وجہ سے بھی کافی ٹائم سے 3-4 سال سے یہ کمپنی جو ہے وہ بلسمر میں کام کر رہی ہے، جو فری پانی ڈال رہے ہیں. ان کی 10 گاڑیاں ہیں اور یہ تقریباً اوسطاً جو ہے وہ 10 ٹرپ ڈالتے ہیں ڈیلی. 10 گاڑیاں بھی ڈالیں گی تو 70-80 کم از کم 70-80 ٹرپ تو یہ ڈیلی کے ڈالتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم لوگوں کا بھی کام ختم ہو چکا ہے. کیونکہ یہ بہت بڑا گاؤں نہیں ہے اور یہاں پر تقریباً 15 سے 20 گاڑیاں ہوں گی، تو جتنی بھی یہاں پر آبادی ہے یہ کور ہو سکتی ہے، ان کو پانی مل سکتا ہے آرام سے. لیکن گاڑیاں زیادہ ہونے کی وجہ سے اور جو فری کا پانی ڈالتے ہیں یہ جو شرکہ ہے اس کی وجہ سے بھی ہم لوگوں کو نقصان یہ ہوا ہے کہ ہمارے پاس پانی جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے، اور پانی مہنگا بھی ہوا ہے. تو اس کی وجہ سے اچھا، اور پہلی تو میں نے بتا دی ہے کہ ان ڈرائیوروں نے یہ جو کھڑے ہوئے سامنے جو سفید گاڑی ہے اس کو تو 4 مہینے بھی نہیں ہوئے ہیں یہ لڑکا آیا ہے. اس سے پیچھے جو یہ بلو کلر کی گاڑی کھڑی ہے یہ لڑکا آئے ہوئے تقریباً 1 سال سے 1.5 سال ہوا ہے. اس کے پاس تھوڑے سے کسٹمر آ گئے ہیں. اچھا، یہ سامنے میری گاڑی کھڑی ہے. اچھا، یہ بندہ جو ہے اس لیے بھی کھڑا ہے کہ یہ چھٹی کاٹ کے ابھی واپس آیا ہے. ہم لوگ یہاں پر چھٹی جاتے ہیں حج کے بعد یا حج کے 2-3 مہینے بعد، تاکہ ہم لوگ سردیاں جو ہیں وہ اپنے ملک میں گزار کے آئیں، اور واپس جب آئیں گے تو یہاں پر سردی بھی نہیں ہوگی اور ہمارا کام اچھا ہو جائے گا. آنے کے ساتھ ہی ہمارا کام اچھا ہو جائے گا. اچھا، یہ جو گاڑی ہے یہ گاڑیاں دونوں میرے خیال میں کدھر گھومنے کے لیے گئے ہوئے ہیں، اور ایک جو گاڑی ہے یہ پانی بیچ رہا ہے، اور اس سے پیچھے جو گاڑی کھڑی ہے یہ ہاسپٹل میں پانی ڈال رہا ہے. یہ باہر نہیں بیچ سکتا ہے، یہ صرف ہاسپٹل میں پانی ڈالتا ہے. اچھا، ابھی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ان لوگوں نے جگہ کا انتخاب غلط کیا ہے. اگر یہ لوگ، یہ ہمارے بھائی یہ غلطی نہ کرتے تو یہ چلے جاتے کسی گرم علاقے میں، تو وہاں پر پورا سال سیزن ہوتا ہے. اگر 1 سال بھی لگ جائے آپ کو کسٹمر بناتے ہوئے تو اس کے بعد آپ کے کسٹمر بن جاتے ہیں. آپ کو روڈز کا پتہ چل جاتا ہے، شہروں میں جو بھی سکول ٹائم ہو، جو بھی معاملات ہوں، کیونکہ وہاں پر 9 سے 11 تک سکول کا ٹائم ہوتا ہے. نہیں 7 سے 9 تک اور 12 سے 2 بجے تک یہ سکول ٹائم ہوتا ہے، جس میں بڑی گاڑیاں نہیں چل سکتی ہیں روڈ پر. شہروں میں یہاں پر نہیں ہے، لیکن بڑے شہروں میں گرم علاقہ ہوتا ہے، گرمی ہوتی ہے، پانی زیادہ استعمال ہوتا ہے، آبادی بھی زیادہ ہوتی ہے، تو کام ایک بار کسٹمر آپ کے بن جائیں گے تو رستے میں آتے جاتے بھی کسٹمر ملتے رہتے ہیں. انہوں نے سب سے بڑی غلطی یہی کی ہے کہ انہوں نے شہر کا انتخاب نہیں کیا، انہوں نے گاؤں کا انتخاب کیا ہے. ابھی یہ کفیل یہاں پر سعودی عرب کا سسٹم ایسا ہے کہ آپ لوگ جہاں کا کفیل ہوگا وہیں پر آپ کو کام کرنا ہے، تو آپ دوسرے شہر بھی نہیں جا سکتے، اور یہ لوگ اجازت بھی نہیں دیں گے، گورنمنٹ بھی اجازت نہیں دے گی. تو یہاں پر جو آ گیا وہ پھنس گیا. میں یہاں پر زیادہ ڈرائیور ہیں جو مہینے کا 500 ریال کما رہے ہیں، کھانے پینے کا خرچہ نکال کے 500 ریال بچا رہے ہیں ان 3-4 مہینوں میں سردیوں میں. اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے شہروں کا انتخاب نہیں کیا، گرم علاقوں کا انتخاب نہیں کیا. یہ آگے ہیں گاؤں میں، ابھی یہ جانے کے قابل نہیں ہے. یہاں سے کفیل سسٹم اتنا سٹرونگ ہے کہ آپ یہاں پر یہ جگہ چھوڑ کے نہیں جا سکتے، اپنے کفیلوں کو چھوڑ کے نہیں جا سکتے. تو آج کی معلومات تھی یہ. تو جو سعودی عرب میں آ کے یہ کام کرنا چاہتے ہیں، امید ہے ان کو کچھ نہ کچھ
سمجھ آ گئی ہوگی. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.